अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। इस वीडियो के अंदर हम एक और अहम केस डिस्कस करेंगे जो है बेगम नुसरत भुट्टो वर्सेस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। दरअसल दोस्तों ये केस स्टार्ट होता है 1977 के बाद। हुआ यूं था कि 1977 में इलेक्शन होने जा रहे थे, पाकिस्तान के दूसरे इलेक्शन होने जा रहे थे और भुट्टो की हुकूमत थी और भुट्टो बहुत ही कॉन्फिडेंट था कि यार ये मैं इलेक्शन जीत जाऊंगा और थोड़ी बहुत पब्लिक की भी उसको सपोर्ट हासिल थी। लेकिन जो अपोजिशन वाले लोग थे ना, उन्होंने भुट्टो को जनाब शिकस्त देने के लिए एक अलायंस बनाया जिसका नाम था पीएनए। ठीक है। और पाकिस्तान नेशनल अलायंस। उन्होंने कहा कि जी हम मिल के इलेक्शन लड़ेंगे और हम भुट्टो को शिकस्त देंगे। चलो जी, इलेक्शन हो गए 7 मार्च को। तो जनाब पीपल्स पार्टी ने जनाब 200 में से 155 सीटें जीती और पीएनए ने को सीटें मिली सिर्फ 36। तो इस पे जनाब पीएनए वालों ने एहतजाज किया। उन्होंने कहा जी भुट्टो ने धांधली की है, भुट्टो ने ये किया है, भुट्टो ने वो किया है। तो इनके आपस में ना झगड़े शुरू हो गए और पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज शुरू हो गए और चलते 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 जनाब बड़े मामला ख़राब हो गए। तो आखिरकार भुट्टो ने और पीएनए ने मिल के ना जनाब इनके आपस में मुज़ाकरात भी हुए और किसी हद तक मुज़ाकरात कामयाब भी हो रहे थे कि बीच में जनाब उस वक्त जो हमारे आर्मी चीफ थे ज़िया हक साहब, उसको पता चल गया कि यार ये तो मामला इनके आपस में सेटलमेंट हो रही है। तो उसने डबल स्टैंडर्ड की गेम खेली, यानी पहले भुट्टो को भी कहा कि सर मैं ये चीज़ें मैनेज कर लूँगा, ऊपर से अपोजिशन वाले के साथ भी मामला लेके चले। तो आखिरकार जनाब उसको बहाना मिल गया और उसने 5 जुलाई 1977 को मार्शल लॉ लगा दिया और भुट्टो की हुकूमत ख़त्म कर दी। और ये जो मार्शल लॉ लगाया था इसको नाम दिया जाता है ऑपरेशन फेयर प्ले। तो आगे चल के उन्होंने क्या किया, जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, जी जनाब, पाकिस्तान का वो कॉन्स्टिट्यूशन जो आज भी मौजूद है उसको उसने सस्पेंड किया, एब्रोगेट नहीं किया था, सस्पेंड किया था, मुअत्तल किया था। और साथ में जो सूबाई और फेडरल कैबिनेट थी, नेशनल और प्रोमोशनल असेंबलीज़ थी, उनको तहलील कर दिया। साथ में वो जनाब खुद बीइंग अ प्रेसिडेंट बन गए और हेड ऑफ़ स्टेट, और जनाब जो जितने भी हमारे जो हाई कोर्ट्स हैं उनके जो चीफ जस्टिस हैं वो जनाब एक्टिंग गवर्नर्स बन गए। और साथ में उसने एक कानून, एक ऑर्डर जारी किया जिसका नाम था लॉज कंटिन्यूंस इन फोर्स ऑर्डर 1977। उसने कहा जी अब फ़िलहाल जनाब आइन की जगह ये कानून इस्तेमाल होगा और इसी कानून के तहत मुल्क चलाया जाएगा। खैर उसके बाद फिर क्या हुआ था कि 17 सितंबर 1977 को इसने क्या किया कि भुट्टो और उसके साथ कुछ और 10 लोग वगैरह थे उनको गिरफ़्तार किया, क्योंकि वो ज़रा एहतजाज वगैरह कर रहे थे। और उनको जो गिरफ़्तार किया गया था वो मार्शल लॉ रेगुलेशन नंबर 12 के तहत किया गया था। तो कहने का मतलब ये है कि जनाब ज़ियाउल हक साहब ने मार्शल लॉ लगाया, और मार्शल लॉ लगाने के बाद उसने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को गिरफ़्तार किया, साथ में 10 बंदों को भी गिरफ़्तार किया। अब ये लोग जब गिरफ़्तार हो गए ना, तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो मिसेज़ थीं बेगम नुसरत भुट्टो, उन्होंने क्या किया, वो सुप्रीम कोर्ट चली गईं और सुप्रीम कोर्ट में एक आइनी दरख़्वास्त दी। आइनी दरख़्वास्त मतलब ये है कि जो आर्टिकल हमारा है ना 184 का सब क्लॉज़ 3, उसके तहत उन्होंने एक आइनी दरख़्वास्त दी कि जनाब मेरे शौहर को जनाब जो है ना गैर कानूनी जनाब उसको गिरफ़्तार किया गया है, नंबर 1। और साथ में इन्होंने कहा कि जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जो मार्शल लॉ लगाया है वो गैर कानूनी है, इसके आइन में कोई गुंजाइश नहीं है। और दूसरा ये है कि मेरे शौहर को जो गिरफ़्तार किया गया है साथ में 10 बंदों को, वो भी गैर कानूनी है। अब अदालत के सामने ये मसला था कि आया जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो डिटेंशन है, उसकी जो गिरफ़्तारी है वो लीगल है या इल्लीगल है। तो अब बेगम नुसरत भुट्टो ने जो अपनी दरख्वास्त दी थी ना, उसमें उन्होंने कोई 4 पॉइंट्स रखे। नंबर 1, एक तो उन्होंने ये कहा जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है ना भाई, उसके पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो माशाल्लाह लगाए, और उसका ये जो नया कानून है ना लॉज़ कंटिन्यूअस इन फोर्स ऑर्डर 1977, उसकी भी कोई हैसियत नहीं है। दूसरा ये है कि इसने जो ये हरकत की है ना, ये एक्चुअली इसके ऊपर आर्टिकल 6 लगता है कि यानी इसके ऊपर जनाब गद्दारी का मुकदमा शुरू हो जाए। इसने एक गद्दारी की है, मुल्क से बगावत की है, एक्ट ऑफ ट्रीजन की है। ठीक है जी। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि जो 5 जुलाई को मार्शल लॉ लगाया गया उसकी भी कोई हैसियत नहीं है, और दूसरा ये कि इस हुकूमत के पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो मेरे शौहर को गिरफ़्तार करे, सो मेरे शौहर की जो गिरफ़्तारी वगैरह है वो इल्लीगल है। अच्छा जी, अब बेगम नुसरत भुट्टो के जो वकील थे ना सुप्रीम कोर्ट के केस के अंदर, वो थे यहया बख्तार। आपको पता है ये वही शख्स हैं जो अपना उस पे जो आसमा जिलानी केस के अंदर वो सरकारी अटॉर्नी जनरल थे और यहाँ पे वो मोहतरमा के वकील बने हुए थे। तो यहाँ पे उसने जो आर्गूमेंट दिए, उसने जनाब कहा कि आसमा जिलानी केस के अंदर मार्शल लॉ के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये मार्शल लॉ गैर कानूनी है, ये है, वो है, और सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी उसको जो है ना कालादम करार दिया गया है। सही है। और साथ में उसने कहा कि उस हिसाब से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास कोई अथॉरिटी नहीं है और इसके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। और
دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے جو ہمارے بندوں کو گرفتار کیا ہے، ان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کی وائلیشن کی ہے، آرٹیکلس 9، 10، 17، 25 کی جناب خلاف ورزی کی ہے، سو مہربانی کر کے ان کو رہا کیا جائے۔ اب آپ کو بتاؤں کہ یحییٰ بختیار صاحب جس کیس یعنی عاصمہ جیلانی کیس کا ریفرنس دے رہے تھے کہ سپریم کورٹ نے اس کیس کے اندر مارشل لاء کو کالعدم قرار دیا تھا، ایکچولی وہ اس کیس میں خود جناب وہ نا وہ حکومت کے وکیل تھے، اٹارنی جنرل تھے۔ تو یہاں پہ لیکن وہ جناب عاصمہ جیلانی کیس کو استعمال کر رہے ہیں اپنے حق میں، جبکہ ادھر اس وقت جب فیصلہ آیا تو اس کے خلاف تھے، لیکن کیونکہ وہ پروفیشنل وکیل تھے تو بھائی جان وہ کہیں پہ بھی چلے جا سکتے ہیں۔ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ایک چیز تھی، میں نے آپ کو بتا دی۔ لیکن جو اس وقت جو سرکاری وکیل تھا نا وہ اے کے بروئی تھا، یہ وہی وکیل تھا جو عاصمہ جیلانی کیس کے اندر جناب عاصمہ کا اور جو الطاف گوہر صاحب کے جو ان کی مسز کے وکیل تھے، یعنی وہ عاصمہ جیلانی کیس کے حق میں تھے۔ لیکن یہاں پہ جناب اب وہ اپوزیشن کر رہے ہیں، اب کیونکہ وہ ریاست کے وکیل ہیں تو اب وہ مارشل لاء کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں یہاں پہ۔ تو انہوں نے جناب ڈوسو کیس کا سہارا لیا، انہوں نے کہا جو ڈوسو کیس میں یہ تھا کہ مارشل لاء جب لگایا جاتا ہے، صحیح لگایا جاتا ہے، وہ اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے، اگر عوام پروٹیسٹ نہیں کرتی تو بالکل صحیح لگتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ بھٹو کے اوپر الزام لگے تھے کہ اس نے جناب کیا کہتے ہیں الیکشن رگنگ کی ہے، الیکشن میں دھاندلی کی ہے، اور ملک میں بڑے حالات بڑے آؤٹ آف کنٹرول ہیں، احتجاج ہو رہے ہیں، لوگ مارے جا رہے ہیں، تو جناب اس کی تو یہ بہت ضروری تھا کہ اس کی حکومت ختم کی جائے اور مارشل لاء لگایا جائے۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وجہ سے پھر مارشل لاء لگایا گیا، آئین کو سسپینڈ کیا گیا، اور صرف اس کا مقصد صرف یہی تھا کہ ملک میں فری اور فیئر الیکشن کروائے جائیں، کیونکہ جو بھٹو نے الیکشن کروائے تھے وہ جناب ایلیگل تھے، اس کی وجہ سے اعتراضات اٹھے، دھاندلیاں ہوئیں، لوگ مارے گئے ملک میں، یعنی کہ اور ہوا بھی یوں تھا کہ اس زمانے میں 3 شہروں کے اندر ایمرجنسی بھی لگائی گئی تھی اور فوج کو بھی بلایا گیا تھا، اور بہت سارے لوگ مارے بھی گئے تھے بیچارے احتجاج کے چکر میں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب جب ملک کے سارے انسٹیٹیوشن اگر کسی نیو لیگل آرڈر کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو پھر وہ کوئی غیر قانونی نہیں ہوتا، یعنی وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی جو ضیاء نے مارشل لاء لگایا نا اس کی مخالفت کسی بھی بڑے ادارے نے نہیں کی، تو یہ سب کم جائز تھا، اور صرف اس کا مقصد یہی تھا کہ ملک کے اندر اسٹیبلٹی آئے، ملک کے فائدے کے لیے یہ مارشل لاء لگایا گیا تھا، کیونکہ حالات اتنے خراب ہو چکے تھے۔ اب یہ آرگومنٹ کس نے دیے؟ اے کے بروئی نے۔ اے کے بروئی کون تھا جناب؟ یا اس کیس کے اندر وہ سرکار کا وکیل تھا۔ خیر جناب، سارا کیس سن لیا سپریم کورٹ نے۔ اب سپریم کورٹ میں 9 ججز بیٹھے ہوئے تھے، ان کے نام تھے انوار الحق صاحب، وہ چیف جسٹس تھے، وحید الدین احمد صاحب، محمد افضل چیمہ، محمد اکرم، دوراب پٹیل، کیسر خان، محمد حلیم، صفدر شاہ اور نسیم حسن شاہ صاحب۔ اب انہوں نے سارا کیس سنایا، اور جب انہوں نے سارا کیس سنا تو جناب 10 نومبر 1977 کو اس کا فیصلہ سنایا، اور فیصلے میں جناب انہوں نے کہا کہ بھائی پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے جو درخواست تھی، آئینی درخواست، اس کو مسترد کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیگم نصرت بھٹو بیچاری جو کہہ رہی تھیں کہ مارشل لاء صحیح نہیں لگا، ضیاء نے میرے بندے کو ناجائز گرفتار کیا، وہ ساری باتیں ان کی انہوں نے مسترد کر دی۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ نے جو یہ عاصمہ جیلانی کیس کا ریفرنس دیا ہے نا کہ عاصمہ جیلانی کیس میں یہ کہا گیا تھا کہ مارشل لاء غیر قانونی ہے، یہ وہ، انہوں نے کہا بھائی ہر کیس کے نا فیکٹس الگ الگ ہوتے ہیں، وہ ڈفرینٹ کیس تھا، یہ ڈفرینٹ کیس تھا۔ اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ ضیاء الحق صاحب نے جو اقدام اٹھایا تھا، ہم مانتے ہیں کہ وہ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل، یعنی وہ آئین سے باہر نکل کے انہوں نے کام کیا، لیکن اس کا جو مقصد تھا وہ اسٹیٹ نیسیسٹی اور ویلفیئر آف دا پیپل، یعنی اس کا مقصد صرف لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے اٹھایا گیا، تو اسی لیے کوئی بڑی غلط بات نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ مانتے ہیں کہ اس نے آئین سے نکل کے، یعنی کہ آئین کو توڑ کے کچھ کام کیا ہے، جو آئین میں چیزیں نہیں لکھی ہوئی تھی وہ کام کیا، لیکن اس کا مقصد نیک تھا بیچارے کا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ لوگوں کو فائدہ ہو، لوگ ملک میں اسٹیبلٹی آئے، اور یہ نظریہ ضرورت کے تحت یہ کام بالکل صحیح تھا، تو یہ ماشاء اللہ بالکل صحیح لگا ہے۔ اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جناب ٹھیک ہے، اگر وہ فری اور فیئر الیکشن کروانے کے لیے ملک میں اگر کوئی مارشل لاء لگا بھی دیتا ہے تو اس میں کیا مذائقہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو اس نے قدم کیا نا، اس کو یہ بولنا کہ جی اس نے آئین توڑا، یہ غلط ہے، بس اس نے تھوڑا آئین سے ڈیویٹ کیا ہے، تھوڑا سا ہٹ کے کام کیا، آئین سے ہٹ کے اس نے یہ اقدام اٹھایا، تو یہ تھی کوئی بری بات نہیں ہے۔ اور دوسرا پھر ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیونکہ یہ اس نے جو بھی قدم اٹھائے ہیں وہ صرف اسی لیے اٹھائے تھے تاکہ ملک کے اندر جناب اسٹیبلٹی آئے، ملک کے اندر امن و شانتی آئے، اور لوگ بیچارے جو مر رہے ہیں احتجاج کریں ان کو روکا جائے، تو اسی لیے یہ جناب اکارڈنگ ٹو دا ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی یہ قدم بالکل جناب اس نے صحیح اٹھایا ہے، اور اس نے جناب ضیاء صاحب کا جو مارشل لاء تھا اس کو سپریم کورٹ نے سپورٹ کیا اور اس کو جائز قرار دیا۔
سو دوستو اب اس کے اگر ہم فیکٹس دیکھیں تو ایک تو اس کیس کا نام ہے بیگم نصرت بھٹو ورسز چیف آف آرمی اسٹاف PLD 1977 سپریم کورٹ 657، اور 5 جولائی کو مارشل لا لگا تھا، اور اس وقت جو جج تھے وہ چیف جسٹس انوار الحق صاحب تھے، 9 ججز تھے۔ جو ریٹ انہوں نے فائر کی تھی وہ آئینی درخواست تھی، لیکن اس میں ہیبیس کارپس والی ریٹ تھی کہ میرے بندے کو جناب پروڈیوس کیا جائے، ان کو آزاد کیا جائے۔ اور فیصلہ کس کے حق میں آیا؟ بالکل جناب جس کے حق میں آنا تھا، ضیاء الحق صاحب کے حق میں آیا۔ اور دوسرا جو لیگل بیسس تھی وہ یہ تھی کہ جناب یہ ریٹ دائر کی گئی تھی آرٹیکل 184(3) کے تحت، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا ایفیکٹ یہ ہوا کہ ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت جو ختم کی گئی تھی وہ بالکل صحیح کی گئی تھی، اور وہ وقت کی ضرورت تھی، اور یہ اس کام کو انہوں نے جائز قرار دیا۔ سو دوستو اس کیس کے اندر مقصد بس یہ ہے اس بتانے کا کہ بھائی اس کیس کے اندر سپریم کورٹ نے پھر جناب جو مارشل لا لگا، جو آئین سسپینڈ کیا گیا، ایک سابق پرائم منسٹر کو گرفتار کیا گیا، اس کی حکومت کو گرایا گیا، اسمبلی کو توڑا گیا، اس کو سپریم کورٹ نے جائز قرار دیا۔ بس یہ دیکھیں، یہ وہی کام ہے جو اس میں مولوی تمیز الدین کے اندر کیا گیا تھا، یہ وہی حرکت ہے